नाज़रीन, आप सबको मुबारक हो कि खाना काबा और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक समेत अब पूरे सऊदी अरब की हम हिफाजत करेंगे। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो दिफाई मुआहदा हुआ है, इससे इसराइल और इंडिया इतने परेशान हैं कि इनको लूज मोशन लग गए हैं। पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का वालेहाना इस्तकबाल देखकर दुनिया हैरान रह गई। खुशखबरी की बात यह है कि अक्टूबर में शाह सुलेमान भी पाकिस्तान का दौरा करने आ रहे हैं। आखिर ये चल क्या रहा है, इस मुआहदे में दोनों मुल्कों की क्या जिम्मेदारियां हैं, ये सब देखेंगे आगे चलकर इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। सऊदी अरब मुसलमानों का सबसे मुकद्दस और अरब दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। इस मुल्क के पास इतना पैसा है कि जिसका कोई हिसाब नहीं। यहाँ रहने वाला हर इंसान खुशहाल है, लेकिन यहाँ के लोग जंगजू नहीं हैं और ना ही इनमें वो जज्बा है जो पाकिस्तान की आवाम में है। हम पाकिस्तानियों के लिए ये सआदत थी कि हमारी फौज एक अरसा दराज से खाना काबा और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हिफाजत कर रही थी, मगर अल्हम्दुलिल्लाह 3 रोज कबल पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक दिफाई मुआहदा हुआ है। ये मुआहदा पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिफ मुनीर ने सऊदी वली अहद शाह सुलेमान के साथ किया है, जो कि शाह सुलेमान की दावत और इजहार पर किया गया है। जैसे ही मियां शहबाज शरीफ का जहाज सऊदी अरब की हदूद में दाखिल हुआ तो JF-15 इस्तकबाल करने और सलामी पेश करने के लिए पाकिस्तानी जहाज के साथ साथ उड़ने लगे, जिसके बाद मियां शहबाज शरीफ ने भी सलाम पेश किया। नाज़रीन, आपने दुनिया के बड़े बड़े लीडरों का इस्तकबाल रेड कारपेट पर होता हुआ जरूर देखा होगा, मगर इस दफा शाह सुलेमान ने पिंक कारपेट पर मियां शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया, जो सबसे खास और तारीखी इस्तकबाल समझा जाता है। पाकिस्तान और सऊदी अरब इस दिफाई एग्रीमेंट के बाद 2 जिस्म मगर एक जान हो चुके हैं। अब सऊदी अरब पर हमला मतलब पाकिस्तान पर हमला, और पाकिस्तान पर हमला मतलब सऊदी अरब पर हमला तस्वर किया जाएगा। इस मुआहदे के बाद इंडिया की मोदी सरकार और इसराइल के नेतन्याहू को लूज मोशन लग गए हैं। इंडिया का मीडिया चीख चीख कर अपनी जेलसी का मुजाहिरा कर रहा है, और दूसरी जानिब इसराइल को ये खतरा लाहिक हो गया है कि सऊदी अरब से इसराइल सिर्फ चंद मिनटों की दूरी पर है। अगर मैंने पाकिस्तान या सऊदी अरब के साथ कुछ गलत किया तो ये मुझे नहीं छोड़ने वाले। इस मुआहदे के बाद अल्हम्दुलिल्लाह मशरिक़े वुस्ता की सियासत का रुख बदल गया है। हैरान कुन बात यह है कि वो ईरान, जिसका कई दिहाइयों से सऊदी अरब के साथ ताल्लुक अच्छे नहीं थे, उसने भी इस दिफाई मुआहदे पर खुशी का इजहार किया। ईरान शुरू से ये चाहता था कि मुसलमानों का एक ब्लॉक हो जो इसराइल और अमेरिका को नथ डालकर रखे। इस मुआहदे के बाद अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों ने पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहदे करने का इजहार किया। ये पाकिस्तान के लिए एक इंतहाई फख्र की बात है और बहुत बड़ी कामयाबी है। नाज़रीन, तमाम मुस्लिम ममालिक को ये पता चल गया है कि किसी भी मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान के अलावा किसी ने हमारी मदद नहीं करनी। पाकिस्तानी फौज के दस्ते सऊदी अरब बाकायदा जा रहे हैं, जिनका बहुत अच्छे तरीके से इस्तकबाल किया जा रहा है। वहाँ के लोग पाकिस्तानी फौजियों को देखकर इंतहाई खुश हो रहे हैं। सऊदी अरब के लोग पाकिस्तानियों की बहुत ज्यादा इज्जत करने लग गए हैं। जहाँ भी पाकिस्तानी नजर आता है, गाड़ियों से उतरकर एक दूसरे को गले मिलते हैं और अखू अखू यानी भाई भाई कहकर बुलाते हैं। सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानियों का सर इस मुआहदे के बाद फख्र से बुलंद हो गया है। सऊदी अरब का कौमी दिन 23 सितंबर को मनाया जाता है, जो कि आज से एक दिन पहले मनाया गया है। इस दफा इन लोगों की खुशी डबल थी। सऊदी अरब ने सड़कों पर झंडे लगाए, सड़कों को खूब सजा दिया। रात के वक्त बड़ी बड़ी इमारतों पर सब्ज लाइटिंग लगा दी गई, जो रात के वक्त जगमगाती हैं। आसमान पर हेलीकॉप्टर के जरिए बहुत बड़े झंडे को लहराया गया,
جس کا نظارہ سب سے الگ تھا۔ تمام سعودی لوگ اپنی بڑی بڑی گاڑیوں پر سعودی جھنڈے پکڑے خوب جشن کرتے ہوئے نظر آئے۔ جگہ جگہ عربی لوگ مٹھائیاں، جوس، پانی اور کھانے بانٹتے ہوئے بھی نظر آئے۔ فخر کی بات یہ ہے کہ اس دفعہ قومی دن کے موقع پر جو جنگی جہازوں کے ساتھ ایئر شو کیا گیا، ان میں پاکستانی پائلٹ بھی موجود تھے، جنہوں نے اپنی مہارت کے جوہر دکھائے اور لوگوں کو حیران و پریشان کر دیا۔ ہزاروں لوگ نیچے کھڑے ہو کر ویڈیوز بنانے لگے۔ ناظرین، 23 ستمبر 1932 کو کنگ عبدالعزیز نے اس وقت کے دو بڑے قبیلوں نجد اور حجاز کو ایک جٹ کر کے ملک کا نیا نام سعودی عرب رکھا تھا۔ تب سے لے کر آج دن تک یہ لوگ 23 ستمبر کو اپنا قومی دن مناتے ہیں۔ بہت بڑے بڑے قافلے گھوڑوں اور اونٹوں پر بھی نکالے جاتے ہیں۔ ان گھوڑوں کے اوپر بیٹھنے والے سوار سعودی عرب کا جھنڈا پکڑے اپنے انداز میں اس دن کو مناتے ہیں۔ سعودی عرب ایک اسلامک اور عربی ملک ہے۔ یہاں کی 95% آبادی عربی بولتی ہے۔ اس دفعہ کے قومی دن پر سعودی عرب نے فوجی دستوں، بنکر بند گاڑیوں اور فوجی اسلحے کی بھی نمائش کی، مگر اس دفعہ سعودی عرب میں کافی اوپن ماحول تھا۔ عربی لڑکے لڑکیاں جگہ جگہ رقص کرتے ہوئے دکھائی دیے۔ عربی عورتیں عبایا میں بھی تھیں اور پینٹ شرٹ میں بھی۔ سعودی عرب میں اب بہت تیزی سے دبئی کی طرح انتہائی اوپن ماحول ہوتا جا رہا ہے۔ اس دفعہ میاں شہباز شریف نے بھی عربی زبان میں سعودی ولی عہد شاہ سلیمان کو سعودی عرب کے قومی دن کے موقع پر نیک تمناؤں، دعاؤں اور بھائی چارہ کی لازوال محبت کے لیے دعائیں مانگی۔ ناظرین، بتایا جا رہا ہے کہ اب سعودی عرب پاکستانیوں کے لیے ویزا اور حج و عمرہ کی فیسز میں بھی کافی کمی کرے گا اور بھی بہت ساری آسانیاں پیدا کر دے گا تاکہ پاکستان سے لوگ بغیر پریشانی کے آ جا سکیں۔ چلیے اب میں آپ کو العلا کی سیر کرواتا ہوں، یہاں کی فحاشی دکھاتا ہوں اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا اس جگہ کے بارے میں عالی شان فرمان بھی سناتا ہوں۔ جدید دور کا العلا وہ علاقہ ہے جو غیر ملکی لوگوں کی سب سے پسندیدہ جگہ ہے، کیونکہ یہاں بہت بڑے بڑے سوئمنگ پولز بنائے گئے ہیں جہاں عورتیں نہ ہونے کے برابر کپڑے پہن کر نہاتی ہیں۔ شام کے وقت یہاں ڈانس پارٹی ہوتی ہے جس کا باقاعدہ اہتمام کیا جاتا ہے۔ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں جم کر یہاں رقص کرتے ہیں۔ یہاں ریسٹورنٹ بھی بنائے گئے ہیں جہاں ہر قسم کا کھانا ملتا ہے، ہر طرح کی ڈرنک یہاں دستیاب ہے۔ رات کے وقت بیلی ڈانس کا اہتمام بھی یہاں ہوتا ہے۔ عربی لوگ اور غیر ملکی لوگ سب یہاں عیاشی کرنے کے لیے آتے ہیں۔ یہاں دنیا کی سب سے بڑی شیشے سے تیار کردہ عمارت بھی موجود ہے جس کے اندر کا ماحول انتہائی شاندار ہے۔ یہاں خوبصورت پہاڑ ہیں۔ یہاں ہاتھی کی طرز کا پہاڑ بھی موجود ہے جسے ماؤنٹ ایلیفینٹ کہا جاتا ہے۔ چلیے اب میں آپ کو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا اس مقام کے بارے میں ارشاد سناتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے آج سے 1500 سال پہلے مسلمانوں کو العلا مقام پر جانے سے منع فرمایا تھا، یہاں تک کہ اس مقام پر رکنے والے لوگوں کو کھانے پینے سے بھی منع فرمایا تھا۔ اس جگہ پر قوم سمود آباد تھی جن کے اوپر حضرت صالح علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر بھیجا تھا، مگر اس قوم نے اللہ تعالیٰ کے پیغام کو ٹھکرا دیا تھا، جس وجہ سے اس قوم پر عذاب آیا تھا اور یہ جگہ نشان عبرت بن کر رہ گئی۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب اس بستی کے قریب سے گزرے اور یہاں کے لوگوں سے ملاقات کی تو یہاں کے لوگوں نے آپ کو پانی اور کچھ کھجوریں دی، جن کو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے کھانے سے منع فرما دیا تھا، اور پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صحابہ اکرام علیہم رضوان کو لے کر وہاں سے چلے گئے تھے اور فرمایا یہ وہی جگہ ہے جہاں قوم سمود کو عذاب آیا تھا، اور مجھے ڈر ہے کہ تم بھی قوم سمود جیسے نہ بن جاؤ۔ لیکن آج سب کچھ الٹ ہے، یہاں لوگ آباد بھی ہیں، کھاتے پیتے بھی ہیں اور عیاشی بھی کرتے ہیں۔
تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری سعودی عرب اور پاکستان کے لازوال معاہدے کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکیومنٹری۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور اللہ رب العزت کی ذات سے دعا کرتے ہیں کہ فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، ملک پاکستان کی بھی حفاظت فرمائے، اور ہمیشہ ملک پاکستان کا سر فخر سے بلند کرے۔ آمین ثم آمین۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔